हुकूमत के मुज़ाकराती वफ्द और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब, मुआहिदा तय पा गया। वफाकी वज़रा की सुबह सवेरे प्रेस कॉन्फ्रेंस। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अवामी एक्शन कमेटी के तमाम जायज़ मुतालिबात मंजूर कर लिए। मामलात तय करने के लिए लीगल एक्शन कमेटी कायम कर दी गई। राजा परवेज अशरफ बोले कि हम सब एक हैं, दोनों अवाम के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता है। कुछ लोग उम्मीद लगाए बैठे थे कि मामले को बिगाड़ा जाए, उनके तमाम तर मंसूबे नाकाम हुए। वफाकी वजीर बराए अमूर कश्मीर अमीर मुकाम ने कहा कि कश्मीरी अवाम की फलाह बहबूद हमारी अव्वलीन तरजीह है। दुश्मन इंतजार में थे कि मामला बिगड़े, लेकिन दुश्मन के अज़ाइम नाकाम हुए। रुकन अवामी एक्शन कमेटी का कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया, मामलात खुश उसलूबी से तय पा गए। मुआहदे पर अमल दरामद के लिए अमीर मुकाम की सरबराही में आला सतह की मॉनिटरिंग कमेटी कायम। तारिक फजल चौधरी, आज़ाद कश्मीर हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी के नुमाइंदे शामिल होंगे। कमेटी फैसलों पर अमल दरामद और तनाज़ात के हल की जिम्मेदार होगी। मुआहदा 12 बुनियादी और 13 इजाफी निकात पर मुश्तमिल। पुरतशद्दुद वाक़यात पर इंसदादे दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज होंगे। अदालती कमीशन भी बनेगा। जाबहक अफराद के बुरसा को सिक्योरिटी एहलकारों के बराबर मुआवजा दिया जाएगा। जख्मियों को 10 लाख और बुरसा को सरकारी नौकरी दी जाएगी। मुजफ्फराबाद और पूंछ में 2 नए तालीमी बोर्ड कायम होंगे। मंगला डैम तोसी मंसूबे में मीरपुर के मुतासरा खानदानों को 30 दिन में जमीन का कब्जा दिया जाएगा। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 1990 की रूह के मुताबिक 90 दिन में तरामीम होंगी। हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के बिजली निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपए देगी। एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन इदारा जम होगा। आज़ाद कश्मीर के अवाम को शहरी और सियासी हुकूक हासिल है। वो जमहूरी मुस्तकबिल की तश्कील में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान पुरअमन एहतजाज, इज्जत नफ्स और समाजी और इक्तसादी तरक्की के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कहा, मकबूजा कश्मीर में भारत ताकत का वहशियाना इस्तेमाल, इंसानी हुकूक की संगीन पामालियाँ और इख्तिलाफ राय को दबाने की रियासती पॉलिसी पर अमल कर रहा है। भारत की रियासती दहशतगर्दी का मकसद कश्मीरियों की जायज़ जिद्दोजहद को कुचलना है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि जनूबी एशिया में पायदार अब मसला कश्मीर के लिए मुनसिफाना हल से ही मुमकिन है। हमास सालिसों के जरिए फौरी मुज़ाकरात और कैदियों के तबादले पर तैयार। गजा पर कब्जा और फलस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली मुस्तरद। ट्रंप के मुजवजा जंग बंदी मंसूबे पर हमास का बाज़ाब्ता अलामिया जारी, जिसके मुताबिक गजा का इंतजाम गैर जानिबदार फलस्तीनी टेक्नोक्रेट्स इदारे के सपुर्द करने पर तैयार है। नई इंतजामिया कौमी इत्तेफाक राय से कायम हो, जिसे अरब और इस्लामी ममालिक की हिमायत हासिल होनी चाहिए। जंग बंदी और इसराइली फौज का मुकम्मल इनखलाही अमन की जमानत। गजा के मुस्तकबिल और फलस्तीनी अवाम के बुनियादी हकूक पर कौमी सतह पर बात होगी। फलस्तीनी अवाम के हकूक आलमी कवानीन और करारदादों के मुताबिक दिए जाएं। तमाम मामलात कौमी फ्रेमवर्क में तय किए जाएंगे। फैसले से पहले क़यादत तमाम फलस्तीनी धड़ों, अरब और इस्लामी ममालिक सालिसों से मुशावरत की गई। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का हमास के बयान का खैर मकदम। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि ट्रंप प्लान के जवाब में हमास का बयान हौसला अफजा। तमाम फरीकैन गजा जंग में ख़त्म करने के मौके से फ़ायदा उठाएं। कतर और मिस्र का भी अमन मनसूबे के हवाले से हमास के बयान का खैर मकदम। मिस्री वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक गजा जंग के खात्मे के लिए अमरीका के साथ राब्ते जारी हैं। हमास के रद्द-ए-अमल के बाद मुस्बत पेशरफ्त की उम्मीद है। तमाम फरीक सदर ट्रंप के गजा प्लान पर अमल दरामद करा सकेंगे। इसराइल बमबारी रोके ताकि यरगमालियों की महफूज और जल्द रिहाई मुमकिन बनाई जाए। अमरीकी सदर की हमास को गजा जंग बंदी मुआहिदा कबूल करने के लिए इतवार शाम 6 बजे तक की डेडलाइन। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मेरा ख्याल है हमास गजा में दायमी अमन के लिए आमादा है। मुआहिदे पर दीगर ममालिक दस्तखत कर चुके। हमास के पास मुआहिदा करने का ये आखिरी मौका। मुआहिदा ना किया तो सख्त नताइज भुगतने होंगे। मुआहिदा करने से हमास जंगजुओं की भी जान बच जाएगी। ट्रंप ने फलस्तीनियों को खबरदार करते हुए कहा, गजा शहर को खाली करके महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक़ वस्ता को एक बार फिर हजारों साल पुराना तनाज़ा करार दे दिया। कहा, ऐसा लगता है तकरीबन 3000 साल बाद मशरिक़ वस्ता का मसला हल होने जा रहा है। सिर्फ गजा नहीं बल्कि पूरे खत्ते में अमन यकीनी बनाएंगे। 20 पॉइंट जो ट्रंप साहब ने जो पब्लिक की हैं, ये हमारे नहीं हैं, ये मनोवन हमारे नहीं हैं।
میں نے کہا کہ اس میں کچھ چینجز کی گئی ہیں جو ہمارا ڈرافٹ تھا. میرے پاس سارا ریکارڈ موجود ہے. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے براڈر ٹویٹ کی اس کے جواب میں انہوں نے وہ ٹویٹ کر دی. ان کو کوئی حیران تو نہیں ہونا تھا اس وقت کہ جی وہ 20 پوائنٹ وہ نہیں ہے جو ہم نے 8 ملکوں نے بھیجے. بہرحال یہ دس از دی اینڈ ریزلٹ اور اس میں سیاست کی گنجائش نہیں ہے. غزہ امن معاہدے کے لیے ٹرمپ نے جو 20 نکات پیش کیے وہ ہمارے نہیں. 8 مسلم ممالک نے ڈرافٹ تیار کیا, اس میں تبدیلی کی گئی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں فلسطین کے حوالے سے قائد اعظم کی پالیسی پر ہی عمل پیرا ہے. غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے انتہائی شرمناک ہے. اقوام متحدہ, یورپ اور عرب ممالک غزہ میں خون ریزی بند کرانے میں ناکام ہو چکے. غزہ میں مکمل جنگ بندی ضروری ہے. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا وزیر اعظم شہباز شریف نے جنرل اسمبلی میں کشمیر اور فلسطین کا بھرپور مقدمہ لڑا. اسرائیلی وزیر اعظم کا نام لے کر تنقید کی. سمود فلوٹیلا سے گرفتار افراد کی رہائی کے لیے ایک یورپی ملک سے رابطے میں ہے. اسحاق ڈار نے کہا کہ پاک سعودیہ مشترکہ دفاعی معاہدہ مستقبل میں ایسٹرن نیٹو بنے گا. اللہ نے محافظین حرمین شریفین کی ذمہ داری دی. وہ وقت جلد آئے گا جب پاکستان. وزیر اعظم سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا ٹیلی فونک رابطہ. امیر جماعت اسلامی نے مشتاق احمد خان کی بازیابی کے لیے کوششیں تیز کرنے پر زور دیا. شہباز شریف نے کہا وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو ذمہ داری سونپ دی. گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر اسرائیلی حملہ اور گرفتاریاں قابل مذمت ہیں. حافظ نعیم کا ٹرمپ کے 20 نکاتی غزہ منصوبے پر قوم کی جانب سے سخت تحفظات کا اظہار. کہا پاکستان کو صرف آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے مطالبے پر قائم رہنا چاہیے. گلوبل سمود فلوٹیلا پر اسرائیلی حملے کے خلاف سخت رد عمل. کولمبیا نے اسرائیل کے باقی ماندہ سفارتکاروں کو بھی ملک بدر کر دیا. کولمبین صدر کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے تمام سفارتکاروں کو ملک سے نکال دیا ہے. اسرائیل کے ساتھ آزادانہ تجارتی معاہدہ بھی فوری طور پر ختم کرنے کا فیصلہ. کولمبیا نے غزہ میں قتل عام پر اسرائیل سے اپنے تعلقات 2024 میں منقطع کر دیے تھے. 4 اسرائیلی سفارتی اہلکار اب تک کولمبیا میں موجود تھے, انہیں بھی ملک بدر کر دیا. غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی نہ روکی جا سکی. صہیونی فورسز نے 24 گھنٹے کے دوران 3 بچوں سمیت مزید 63 فلسطینی شہید کر دیے, 270 زخمی. اسرائیلی فوج نے غزہ کے شہریوں پر دباؤ ڈالنے کے لیے بمباری کا سلسلہ جاری رکھا ہے. 7 اکتوبر 2023 سے جاری جنگ میں اب تک 66,288 افراد شہید ہو چکے. زخمیوں کی تعداد 1,68,900 سے تجاوز کر گئی. خواجہ تعریف گلشن عرف تیفی بٹ دبئی سے گرفتار. تیفی بٹ لاہور میں امیر بلاج ٹیپو کے قتل میں مرکزی ملزم ہیں. پنجاب پولیس کی ٹیم نے انٹرپول کی مدد سے گرفتار کیا. جلد پاکستان منتقل کر دیا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ملکی معیشت اور غیر ملکی سرمایہ کاری سے متعلق اہم اجلاس. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر بھی شریک ہوئے. اقتصادی صورتحال, براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ اور جاری و مجوزہ ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم نے کہا پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنیادوں پر مستحکم کرنا حکومت کی اولین ترجیح. سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ تجارت کو بھی فروغ دینا ہماری پالیسی کا حصہ ہے. حکومت عوامی فلاح و بہبود اور روزگار کے مواقع بڑھانے کے لیے سرمایہ کاری کے تمام مواقع کو بروئے کار لائے گی. ایک صوبے کے لوگوں نے نہ صرف یہ کہ پنجاب حکومت پر غلط تنقید کی, اس کے زخموں پہ نمک چھڑکا. پنجاب کو میں اپنا سمجھتی ہوں تو اپنا پانی کہتی ہوں, اور باہر سے جب کوئی بیٹھ کے پنجاب کے عوام کے اوپر بات کرے گا تو مریم نواز شریف جواب دے گی. جو حق ہے اس کے لیے اس نے آواز بلند کی لی, اور اس کے لیے مریم نواز شریف کبھی معافی نہیں مانگے گی. آفت آئی تو پنجاب کے زخموں پر نمک چھڑکا گیا. اب مجھ سے کہتے ہیں معذرت کرو, معافی نہیں مانگو گی, بات کرو گے تو زوردار جواب ملے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب کا 2 ٹوک موقف. لاہور میں تقریب سے خطاب میں بولی کہ کہا گیا کہ ہم واک آؤٹ کر رہے ہیں, مریم نواز معافی مانگے. معافی وہ مانگے جو آفت کے وقت سیاست چمکاتے رہے.
جو پریس کانفرنسز کرتے رہے۔ BISP غریب افراد کا ڈیٹا ہے، ہمیں سیلاب زدگان کا ڈیٹا چاہیے۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب آیا تو فون کر کے ہر ممکن تعاون کی پیشکش کی۔ دوسرے صوبوں کے لوگ کہتے ہیں پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہمیں دے دیں۔ لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے مزید 40 بسیں فراہم کر دی گئیں۔ دسمبر میں مجموعی طور پر 70 الیکٹرک بسیں لاہور پہنچ جائیں گی۔ ججز تبادلہ اور سینیورٹی کیس میں سپریم کورٹ کے جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شکیل احمد کا اختلافی نوٹ۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے لکھا کہ آئین کے آرٹیکل 200 کے تحت ججز کا تبادلہ صرف عارضی ہو سکتا ہے، مستقل نہیں۔ صدر مملکت نے بغیر شفاف معیار اور بامانی مشاورت کی نوٹیفیکیشن جاری کیا جو غیر آئینی ہے۔ اختلافی نوٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط کا حوالہ دیا گیا جس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کی مداخلت، دباؤ، بلیک میلنگ اور سیاسی مقدمات میں فیصلے کرنے کے الزامات لگائے گئے تھے۔ پنجاب حکومت کا ایک اور احسن اقدام، سول سیکریٹریٹ اور پنجاب حکومت کی تمام کاغذی کارروائی ڈیجیٹل کر دی گئی۔ ترجمان چیف سیکرٹری آفس کے مطابق ڈیجیٹلائزڈ سسٹم سے کروڑوں روپے کی بچت ہوگی۔ ہارڈ کاپی فائلز ڈسپوز کرنے کے لیے جمع کر دی گئی۔ تمام فائلز اور کاغذات ای فاس پر اپلوڈ ہوں گے۔ 80% سے زائد اسٹیشنری کا بجٹ ختم کر دیا جائے گا۔ کسی بھی دفتر میں فائل رکھنے کی صورت میں چیف سیکرٹری آفس کے لیے الرٹ جاری ہوگا۔ ای فاس پر تمام فائلز ڈیجیٹلی اپلوڈ ہوں گی، ٹریک بھی کیا جا سکے گا۔ اور آئندہ 24 گھنٹے میں پنجاب کے مختلف حصوں میں بارش کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور، جہلم، گجرانوالہ سمیت مختلف علاقوں میں بادل برسیں گے۔ گلیات، تیز، چترال، پشاور، مردان، کشمیر، گلگت بلتستان میں بھی بارش کا امکان ہے۔ کاغان کے سیاحتی مقامات پر برف باری، بابو سر ٹاؤ اور جھیل سیف الملوک کی بلند چوٹیوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ سیاحوں کے لیے الرٹ جاری۔ ملکہ کوہسار مری میں ژالہ باری، اسلام آباد، راولپنڈی اور گردو نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ کراچی سمیت ساحلی علاقوں میں بارش کا امکان۔